الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بالشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا صابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله وعلى الأرواح التي هلت بفنائك وأنا قد برهلك وعلى المستشهدين بين يديك خصوصا سيدي ومولاي أبي الفضل العباس أمير المؤمنين ورحمة الله عليك وعليهم أجمعين وقت ختم ہو چکا مسلسل آپ یہاں آتے رہے آج اب یہ آخری زحمت ہے اور آپ نے بہنوں نے بیٹیوں نے جوانوں نے بزرگوں نے جو زحمتیں اٹھائیں ان کا صلہ تو دینے والے دیں گے ظاہر ہے کہ رات بھر آپ جاگتے رہے مجلسیں ہوتی رہیں ماتم ہوتا رہا آج دن بھر آپ کو بڑے صبر و سکون و ضبط و وقار و اطمینان کے ساتھ شاعر الہی کی تعظیم کرتے ہوئے اور ذکر حسینی کرتے ہوئے راستوں سے گزرنا ہے یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم اپنے ہی کام میں منہمک ہیں ہم کو کسی اور سے غرض نہیں ہے ضبط و صبر و نظم آپ کا شعار رہے گا انشاءاللہ آپ بڑے سکون و اطمینان کے ساتھ جائیں گے راستہ بھر کوئی بیوی دعائیں دیتے ہوئے ساتھ جائے گی میرے بچے کا عالم جا رہا ہے میرے بچے کے ماتمدار جا رہے ہیں ہمارا رب غائب سے ہمارا اتصال باطن سے ہمارا ارتباط ما
ماضی سے ہمیشہ سے باقی رہا ہے, ہمیشہ باقی رہے گا. ہم اپنے ماضی سے کٹ نہیں سکتے, اس لیے کہ جو ہم آج پہچانے جا رہے ہیں یہ اسی نام سے ہے, یہ اسی کے کرم کا نتیجہ ہے کہ ہم پہچانے جا رہے ہیں, ورنہ معلوم نہیں کہاں جذب ہو جاتے, معلوم نہیں کہاں رہتے. اس لیے جب ہم ان کا نام لے کر نکلتے ہیں اور یہ بتلاتے ہوئے جاتے ہیں کہ ہم ماتمدار ہیں, تو جس کا ماتم ہو رہا ہے وہی حفاظت بھی کرتے ہیں, وہی سہارا بھی دیتے ہیں. اور پھر آپ کو خائف ہونے کی کیا ضرورت ہے, آگے آگے عباس کا عالم ہے, آگے آگے عباس کا عالم, فرزند رسول کی ذریعہ ہے, تابوت ہے. یہ سارے شعائر ہیں, ومن يعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب. سورہ حج. جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرے سمجھ لو کہ اس کے دل میں تقویٰ ہے. والبدن جعلناها من شعائر اللہ, ہم نے قربانی کے جانوروں کو بلکہ ان جانوروں کے گلوں میں بندھی ہوئی رسیوں کو بھی اپنی نشانی قرار دیا ہے. تو جہاں قربانی کے جانور اور ان کے گلے کی بندھی ہوئی رسیاں شاعر الہی ہوں, تو کیا محمد کا گھرانہ اس قابل نہیں ہے کہ دنیا یاد کو اور ان کی نشانیوں کو شاعر الہی جانے, جبکہ ہم توحید کی گواہی دے رہے ہیں, رسالت کی گواہی دے رہے ہیں. اور پھر بار بار اس امر کا تقاضا ہے کہ دیکھو غم ممد حیات ہے, غم حیات کی تجدید کرتا ہے, غم بہت سے غموں سے نجات دلاتا ہے. یہ غم انسان کی روح کے لیے تسکین بخش ہے. اس غم کے لیے دنیا کے فلسفیوں نے کہا تھا کہ غم مصلح زندگی ہوتا ہے. تو ہمارے لیے ایک ایسا پیغام غم کی موجوں پر آیا ہے کہ جہاں ہم کو اپنے غم سے کوئی اب کام نہیں ہے, اب اسی کا غم اسی کا درد جو ہم پر محیط ہے. آپ سب یہاں جمع ہیں, آج دسویں محرم ہے, میں آپ کے لیے کوئی دعا نہیں کروں گا, دعا کا وقت گزر چکا, کل میں نے دعائیں کی تھی, آج کیسے دعا کروں, آج کیسے دعا کروں, کیوں کر دعا کروں, کسی کا گھر اجڑ رہا, کسی کا گھر برباد ہو رہا ہے, کیا دعا کروں. بہرحال فرزند رسول نے آج صبح ہوتے ہوتے نماز کے بعد پہلی دعا پڑھی, اور وہ دعا بڑی اہم ہے. اللہم انت ثقتی فی کل کرم و رجائی فی کل شدت
وأنت لي في كل ما نزل بي ثقة وأدى. إلهي كم من كرب يزحف عنه الفؤاد وتقل به الهيلة ويخذل به العدو ويشمت به الصديق. وأنزلته بك وشكوته إليك ففرجته وكشفته عني فكن لي ثقة وودة. یہ دعا کا ترجمہ سن لیجئے، یہ صبح عاشور کی دعا ہے جو جنگ شروع ہونے سے پہلے کی ہے کہ پروردگار تو میرا واحد سہارا ہے، تو نے ہر مصیبت میں میری مدد کی ہے، ہر آفت میں تو نے میرا ساتھ دیا ہے. الہی کبھی کبھی ایسی بھی مصیبتیں آ جاتی ہیں کہ دل کمزور پڑ جاتا ہے، دشمن ہنستا ہے، دوست دور ہونے لگتے ہیں، تو پروردگار ایسی مصیبت آئے تو میرے دل کو سنبھال لے، مجھے سہارا دے، اس لیے کہ سوا تیرے کوئی سہارا نہیں ہے. یہ دعا مفاتیح الجنا میں موجود ہے. معصوم فرماتے ہیں کہ جب تم پر کوئی مصیبت آئے تو بے اختیار اسی طرح سے آواز دو جس طرح سے کہ فرزند رسول نے آواز دی تھی. دوسری دعا آج کی حسین ابن علی نے خود سید الساجدین کو تعلیم دی ہے اور وہ بھی مفاتیح میں موجود ہے. وضاحت کے ساتھ کہ سید الساجدین نے کہا بابا میرے پاس آئے اور مجھ سے کہا بیٹا میں جا رہا ہوں، ایک بات یاد رکھو اور وہ یہ ہے کہ اگر کبھی کوئی ایسی صورت پیدا ہو کہ گھبرا جاؤ تو بے اختیار تم آواز دو کہ الہی بحق یاسین والقرآن الحکیم و بحق طٰہٰ والقرآن العظیم یا منفس عن المکروبین یا مفرج عن المغمومین یا راحم الشیخ الکبیر یا رازق الطفل الصغیر یا من یعلم ما فی الضمیر یا من لا یحتاج الی التفسیر وافعل بی ما انت اہلہ. یہ دعا بھی مختصر ہے، اس کے لیے بھی یہ لکھا گیا ہے کہ انتہائی گھبراہٹ کے عالم میں اس دعا کو پڑھو. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے میرے پروردگار، اے انتہائی کرم کے عالم میں پریشانیوں کو دفع کرنے والے، اے غم و ہم کے دور کرنے والے، اے بوڑھے ہو جانے والے انسان کی حفاظت کرنے والے، اے طفل صغیر کو پالنے والے، اے دل کی حالت کو جاننے والے، اے وہ جو کسی تفصیل و تشریح کا محتاج نہیں، اب میرے لیے سہارا بن جاؤ. یہ دوسری دعا ہے. پہلی دعا وہ ہے جو جنگ بدر و جنگ خندق میں جناب رسول خدا نے تلاوت کی تھی، حسین ابن علی نے صبح عاشور کربلا میں تلاوت کی. اب تیسری دعا ہے، وہ تیسری دعا وہ ہے کہ گھوڑے سے گرتے وقت آپ نے پڑھ. اور اس دعا کی خصوصیت یہ ہے کہ شہادت سے پہلے کی دعا ہے. معصوم فرماتے ہیں کہ اس دعا کو تیسری شعبان کی رات کو پڑھو، تیسری شعبان کی رات کو یہ دعا پڑھو. کبھی غور فرمائے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ دعا عظیم المراتب ہے اور متن مفتاح الجنا میں ہے، حاشیے پر نہیں ہے، درمیان کے صفحات میں ہے اور شعبان کے اعمال میں ہے.
اللهم انت متعال المكان عظیم الجبروت. پروردگار تو بلندی والا ہے، عظیم جبروت ہے، غنی عن العالمین، عریض الکبریا، سارے عالمین سے غنی ہے، تیری کبریائی وسیع ہے. پروردگار تو وہ ہے کہ شکور اذا شکرتا و ذکور اذا ذکرتا. پروردگار تو اس کی قدر کرتا ہے جو تیرا شکر کرتا ہے. پروردگار تو اس کے ذکر کو باقی رکھتا ہے جو تیرا ذکر کرتا ہے. مالک میں تیری بارگاہ میں آ رہا ہوں یہ کہہ کے باغیں چھوڑ دی، یہ کہہ کے رکابوں سے قدم نکال لیے. یہ آخری دعا ہے میرے مولا آقا. حسین حسین ثالث شروع لا الہ ہے. روز شہادت حسین ابن علی نے جو دعائیں پڑھی ہیں، روز شہادت حسین ابن علی نے جن آیتوں کی تلاوت کی ہے، روز شہادت حسین ابن علی نے جو ارشادات فرمائے، صرف ایک دن اگر اس کو ایک کتاب کی صورت میں شائع کیا جائے تشریح کے ساتھ، تو ایک ضخیم کتاب ہو جائے گی. کہاں کس واقعے پہ کیا کہہ دیا، کیا کہہ دیا؟ بیٹے کو سوار کرتے ہوئے کیا کہا؟ علی اکبر کو سوار کرتے ہوئے آیت پڑھی، ان اللہ اصطفا آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. عباس کی لاش سے پہنچ کے آیت پڑھی، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. اور جب رکابیں پاؤں سے نکل چکی تو آیت پڑھی، یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیتا مرضیہ. اے صاحب نفس مطمئنہ، اپنے رب کی طرف لوٹ جاؤ، راضی ہو اور مطمئن ہو. ارجعی کی آواز آئی اور حسین ابن علی گھوڑے پر نظر نہیں آئے. یہ چند جملے اس اعتبار سے کہ آج پہلے دل غمگین ہو جائے، آنکھوں سے آنسو بہلے، تو پھر ماتم کا بھی لطف ہے، ماتم کا بھی لطف ہے. بات یہ ہے کہ حسین ابن علی اب اکیلے ہو چکے تھے، اب عباس نہ تھے، علی اکبر نہ تھے، اون محمد نہ تھے، قاسم نہ تھے، ایک بیٹا تھا بیمار تھا. اب حسین ابن علی کی نگرانی کون کرے؟ اکیلی بہن خیمے کا پردہ اٹھا کے بھائی کو دیکھ رہی تھی. ایک مرتبہ جب پتا چلا کہ بھائی گھوڑے سے گر رہا ہے، بے اختیار علی کی بیٹی باہر نکل گئی، ایک مقام بلند پر پہنچی اور آواز دی، بھائی بھائی بھائی. نظر نہیں آیا، وہاں سے اتری اور یہ کہتے ہوئے فوج میں گھس گئی، فیضانی کو راستہ دو، فاطمہ کی بیٹی کو راستہ دو، محمد کی نوازی کو راستہ دو. تلوار والوں کو ہٹایا، نیزے والوں کو ہٹایا، تیر چلانے والوں کو ہٹایا، بھائی کے قریب پہنچی اور ایک مرتبہ آواز دی، انتاقی کیا تو میرا بھائی ہے، کیا تو میرا بھائی ہے. آواز آئی ادیا، آگے بڑھ گئی، دونوں جانوروں کو زمین کربلا پر رکھ دیا اور آستینوں کو رکھ دیا. بھائی کی لاش کو ہاتھوں پر لے کر کا پروردگار، یہ آل محمد کی قربانی ہے.